अस्सलाम वालेकुम। हमारे सामने जो है आप सभी जानते हैं अल्लाह खरी फजल रसूल साहब, वो मुख्तसर वक्त के लिए जो है नात खान करेंगे। अल्लामा फजल रसूल साहब, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درود پاک پڑھیے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب کے جلووں کو سینوں میں بسایا کرتے ہیں، جو عشق نبی کے بسایا کرتے ہیں، تو پھر اللہ کی رحمت کے بعد ان لوگوں پہ سایہ کرتے کے بعد ان لوگوں پہ سایہ کرتے ہیں، مخلوق کی بگڑی بنتی ہے اور خالق کو بھی پیارا جاتا ہے، مخلوق کی بگڑی بنتی ہے خالق کو بھی پیارا جاتا ہے، جب بہر دعا محبوب خدا ہاتھوں کو اٹھایا کرتے ہیں، جب بہر دعا محبوب خدا ہاتھوں کو اٹھایا کرتے ہیں، پھر اللہ کی رحمت کے بعد ان لوگوں پہ سایہ کرتے ہیں، اور سرکار کی غیبی امداد کا تذکرہ شاعر نے شعر میں کیا کہ جب بیرے گردابِ بلا میں پھنس کے کوئی تیبہ کی طرف جب تکتا ہے، گردابِ بلا میں پھنس کے کوئی تیبہ کی طرف جب تکتا ہے، تو سلطانِ مدینہ خود آ کر کشتی کو ترایا کرتے ہیں، سلطان مدینہ خود آ کر کشتی کو ترایا کرتے ہیں۔ با
اولاد کا صورتحال کچھ اور ہوتی ہے, لوگ کچھ اور سمجھتے ہیں. کیسے؟ کہ طوفان کر رہا تھا, طوفان کر رہا تھا طواف میرے عزم کا, یہ تو طوفان کر رہا تھا طواف میرے عزم کا, دنیا سمجھی کہ یہ کشتی بھنور میں ہے. طوفان کر رہا تھا طواف میرے عزم کا, دنیا سمجھی کہ کشتی بھنور میں ہے, کیونکہ سلطان مدینہ خود آ کر کشتی کو ترایا کرتے ہیں. پھر اللہ کی رحمت کے بعد ان لوگوں پہ سایہ کرتے ہیں. اور بعض حضور کے عاشقوں کو سرکار دیدار عین نزا کے وقت عطا فرما دیتے ہیں. وہ نزا کی سختی ہو اے دل, یا قبر کی مشکل منزل ہو. وہ نزا کی سختی ہو اے دل, یا قبر کی مشکل منزل ہو. ارے وہ اپنے غلاموں کی اکثر امداد کو آیا کرتے ہیں. پھر اللہ کی رحمت کے بعد ان لوگوں پہ سایہ کرتے ہیں. اور جب اپنے غلاموں کی آقا تقدیر بنایا کرتے ہیں, جب اپنے غلاموں کی آقا تقدیر بنایا کرتے ہیں, تو جنت کی سند دینے کے لیے روزے پہ بلایا کرتے ہیں. جنت کی سند دینے کے لیے روزے پہ بلایا کرتے ہیں. پھر اللہ کی رحمت کے بعد ان لوگوں پہ سایہ کرتے ہیں. اور ہے شغل ہمارا یہ شام و سحر, شغل ہمارا یہ شام و سحر, ہمیں ناز اپنی قسمت پر ہے. شغل ہمارا یہ شام و سحر, ہمیں ناز اپنی قسمت پر کہ محفل میں رسول اکرم کی ہم نعت سنایا کرتے ہیں. جو عشق نبی کے جلووں کو سینوں میں بسایا کرتے ہیں. اللہ کی رحمت کے بعد ان لوگوں پہ سایہ کرتے ہیں.